We'll be right back.
العالمین تمام تعریف اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا مالک ہے اور ہر چیز پر قادر مطلق ہے ہر چیز پر قادر مطلق ہے آج اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا کرم ہوا احسان ہوا جو ہمارے کو اس قابل بنایا اللہ پاک ورنہ ہم اس قابل نہ تھے ایک مظلوم ماحول کے میں تھے اللہ کا اللہ تبارک تعالیٰ بہت بڑا کرم ہے احسان ہے اور تمام اہلیان محلہ خاص کر جو ہے سنا تمام اڑوس پڑوس کے تمام بھائیوں سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارا تعاون کیجیے ہم انشاءاللہ آپ کے برابر شریک ہے اور ہر طرح سے آپ کے جو ہے سنا یعنی ہر طرح سے آپ کو تعاون کریں گے اور قیمتوں میں بازار کے بنسبت آپ کو بالکل ایسا یعنی آپ کو انہونی محسوس کریں گے یعنی اجنبی محسوس کریں گے آپ یہ چیز یہاں سے خریدنے کے بعد آپ بازار میں جب خریدیں گے تو آپ کو تعجب ہوگا کیونکہ ہمارا کام پیسے کمانا نہیں ہے قوم کی خدمت کرنا ہے ملت کی خدمت کرنا ہے اللہ ہمارے کو بہت خوب سے نوازا ہے اللہ آپ ہم سب کو جو ہے سو جزائے خیر دے وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علیک یا رسول الکریم اما بعد ہمارے دو دوست اکرم بھائی دونوں بھی مل گئے یہاں پر انور فیبرک کے نام سے ایک شو روم قائم کیے ہیں جس کا افتتاح ابھی الحاج ممتاز احمد خان صاحب کے ہاتھوں عمل میں آیا ہے بعد نماز جمعہ حسینی علم پر سٹی کالج کی روڈ پہ خمر ہوٹل سے پہلے ہمارے یہاں شیروانی کے بہترین کلیکشن عمدہ کوالٹی میں سوٹس جے ریمنڈس میں اور او سی ایم میں سی آر ایم میں گراسم میں اور جو ہے نا جارجو گلونی امپورٹیڈ ترکیش اٹالین میں اور شرٹنگ میں سوکتاس اور برگنی ایسوٹی ایسے کئی ایک نامچین اور برانڈڈ شرٹنگ ہیں تو آپ لوگ سے گزارش ہے کہ آپ لوگ آئیے اور جو ہے نا ہمارے یہاں قیمت جو ہے نا مارکیٹ سے سب سے کم ہے آپ لوگ دیکھیے آپ خود اطمینان ہو جائیں گے آپ لوگ پہلا برانچ جی ہاں پہلا برانچ ہے ہمارے اکرم بھائی کا یہ آٹھواں برانچ ہے آفر میں جو ہے نا انوگریشن میں ابھی تو فی الوقت 10% ڈسکاؤنٹ ہے خریداری کے اوپر جو ہے نا ڈسکاؤنٹ بڑھتے جائیں گے انشاءاللہ صبح میں 11 بجے سے رات میں 12 بجے تک انشاءاللہ یہ لوکیشن جو ہے اگر حسینی علم مصعب علی چورسے سے سٹی کالج کی طرف جائیں گے تو خمر ہوٹل سے کچھ قریب خمر ہوٹل کے